मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। हदीस क्या कहती है? नबी ने दुआ सिखाई कि ए अल्लाह, इतना खौफ, ज्यादा खौफ मुसल्लत हो गया तो पढ़ाई से भी गए, नींद से भी गए, खाने से भी गए। तो अल्लाह का भी अगर ज्यादा खौफ पैदा हो गया, सेहत भी खराब होगी। बाज लोगों के दिल में जहन्नम की आग का बहुत खौफ मुसल्लत हो जाता है, वो इबादत से भी जाते हैं, फिर वो लाइफ को जितना एंजॉय करना चाहिए, जो शरीयत ने इजाजत दी, उतना भी नहीं कर पाते। तो इसलिए हमारे नबी ने दुआ सिखाई, अल्लाहुम्मा क़सिम लना मिन खशियतिका मा तहूलु बिही बैनना व बैन मासियतिक। ये मैं मुनाजात मकबूला की दुआओं का एक थोड़ा सा तारुफ पेश कर रहा हूँ आपके सामने कि कितनी प्यारी दुआएं हैं। ऐ अल्लाह, हमें इतना खौफ अपना दे दे जो हमारे और तेरी नाफरमानी के दरमियान आड़, क्योंकि खौफ का मकसद डरना बराए डरना नहीं है, खौफ का मकसद है जहन्नम से बचना। और वो जब बचेंगे जब गुनाह से बचेंगे। तो कम से कम इतना खौफ तो हो कि जब गुनाह की तरफ दिल माइल हो तो तेरा खौफ रुकावट बन जाए, गुनाह से रोक ले हमको। वमिन ताअतिका मा तुबल्लिगुना बिही जन्नतक, अपनी इताअत का इतना जज्बा दे दे जो हमें जन्नत तक पहुंचा दे। क्या हो गया भाई? क्या हुआ? अच्छा, वमिन ताअतिका मा तुबल्लिगुना बिही जन्नतक, ये उसी की तकमील है। वमिनल यकीन, ये बड़ा प्यारा जुमला है। वमिनल यकीनी मा तुहव्विनु बिही अलैना मसाइबद दुनिया। ऐ अल्लाह, अपना इतना यकीन दे दे, इतना यकीन, तेरी जात में इतना यकीन आ जाए कि तू सब कुछ करने वाला तू ही है। इतना यकीन आ जाए कि दुनिया की मुसीबतें हल्की लगने लगे, डिप्रेशन में ना जाए हम मुसीबतों की वजह से। जो अल्लाह को नहीं मानते ना, जब वो देखते हैं कोई टेंशन आ रही है तो वो कहते हैं यार इस टेंशन की ये वजह है और ये वजह तो खत्म नहीं होगी, तो मैं तो टेंशन में जिंदगी गुजारूंगा। वो खुदकुशी की तरफ जाएंगे। और जिसको पता है कि ये देने वाला कौन है, अल्लाह, वो मेरा खैर ख्वाह है, वो मुझे संवरने और बनाने के लिए दे रहा है, वो ये टेंशन दूर भी कर सकता है, वो किसी सबब का मोहताज नहीं है, इसमें मेरा फायदा है, तो इससे वो टेंशन क्या हो जाएगी? हल्की। तो अल्लाह, इतना यकीन अपना दे दे जिस यकीन की वजह से दुनिया की मुसीबतें हमें हल्की लगने लगे। अगर इतना भी यकीन नहीं है तो ये यकीन नहीं है। वमिनल यकीनी मा तुहव्विनु बिही अलैना मसाइबद दुनिया वमत्तिअना बिअस्माइना व अबसारिना व कुव्वातिना अबदम मा अबक़ैतना। ऐ अल्लाह, तूने हमें आँख की नेमत दी, सुनने की नेमत दी, बोलने की नेमत दी, चलने की और बात करने की, ये तमाम नेमतें जब तक हमारी जिंदगी है, ये नेमतें हम बाकी रखना, माजूरी से हमें बचाना। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे? आज लोग दौलत मांग रहे होते हैं, सेहत को फोकस नहीं कर रहे। आंख की बीनाई चली जाए, खुदा ना ख्वास्ता, कैसी अंधेर जिंदगी है। सुनने की ताकत चली जाए। वमत्तिअना बिअस्माइना व अबसारिना व जमीअ कुव्वातिना अबदम मा अबक़ैतना वजअलहुल वारिसा मिन्ना। ये उससे भी ज्यादा खानदानी जुमला। काफिर भी चाहता है कि मेरी आंखों में देखने की ताकत, कानों में सुनने की ताकत, जबान में बोलने की ताकत, मेरी तमाम जो जिस्म के पार्ट्स हैं वो सही रहें, ताकि मैं दुनिया की नेमतों से मजे उड़ाऊं। तो अल्लाह, हम सिर्फ इसलिए नहीं कह रहे कि ये तमाम चीजें बाकी रख कि हम दुनिया में मजे उड़ाएं, दुनिया में भी लज्जत, और ये जो तूने हमें ताकतें दी हैं ये आखिरत में भी तरक्की का जरिया बन जाए। तो डबल मजे हो गए कि नहीं हो गए हैं भाई? क्योंकि जिस आदमी में कुव्वत और ताकत नहीं होती मुख्तलिफ चीजों की, वो आखिरत के काम भी ज्यादा नहीं कर सकता। तो वजअलहुल वारिसा मिन्ना, इनके असरात बाकी रहे, क़यामत के दिन फायदा हो
ان آنکھوں سے ہمیں ان کان سے اچھی بات سنی تھی اور ہدایت مل گئی, تو یہ فائدہ ہو گیا نا اس کان کا آخرت میں. آنکھوں سے اچھی چیز دیکھی اور ہدایت مل گئی, اللہ کی نشانیاں دیکھی اور عبرت حاصل ہوئی ان آنکھوں سے, ماں باپ کی زیارت کی, بیت اللہ حج کی, اللہ کے گھر کی زیارت کی, تو یہ آنکھوں کی لذت بھی ہے, اور اس لذت سے دنیا کا فائدہ بھی اور آخرت کا فائدہ بھی. وَاجْعَلْهُ الْوَارِثَ مِنَّا وَاجْعَلْ ثَأْرَنَا عَلَى مَنْ ظَلَمَنَا وَانْصُرْنَا عَلَى مَنْ وَانْصُرْنَا عَلَى مَنْ وَاجْعَلْ ثَأْرَنَا عَلَى مَنْ ظَلَمَنَا وَانْصُرْنَا عَلَى مَنْ عَادَانَا. جو ہم سے دشمنی کرے اے اللہ تو اس کے خلاف ہماری مدد کر. دنیا میں بہت سارے دشمن ہیں, کچھ کو آپ جانتے ہیں, بہت سو کو نہیں جانتے. وَلَا تَجْعَلْ مُصِيبَتَنَا فِي دِينِنَا. اے اللہ اگر کوئی مصیبت مقدر میں ہے ہی تو وہ دنیا کی طرف پھیر دینا, دین ہمارا اس سے محفوظ رکھنا. دنیا کی مصیبت ختم ہو جاتی ہے, دین پہ کو نقصان اگر ہو گیا اس کے اثرات ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. وَلَا تَجْعَلْ مُصِيبَتَنَا فِي دِينِنَا وَلَا تَجْعَلِ الدُّنْيَا أَكْبَرَ هَمِّنَا. یہ جب مانگا کرے نا خوب شوق سے, اس کا مفہوم سوچ سوچ کے, اے اللہ دنیا ہمارا بڑا غم نہ بنا دینا, کہ ہماری بڑی چاہت ہی کیا ہو. آج آپ دیکھیں, آپ کسی سے پوچھیں تجھے دنیا میں سب سے بڑی ٹینشن کیا ہے, وہ کیا بزنس. تیرا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے, صحت. تیرا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے, بیوی ٹھیک ہو جائے. تیرا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے جو تو چاہتا ہے, یار میرا سب سے بڑا مسئلہ ہے میری شادی ہو جائے. تیرا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے, یار ابا ٹھیک ہو جائیں. تیرا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے, یار میرے بال نہیں ہے سر پہ, میں سارا دن اسی کوشش میں لگا رہتا ہوں سر پہ بال نکل آئیں. بھائی تیرا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے, بھائی مجھے اللہ نہ کرے کینسر ہے, میرا سب سے بڑا مسئلہ اس وقت یہ بن چکا ہے میرا کینسر کسی طرح سے ٹھیک ہو جائے. بھائی تیرا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے, یہ لوگوں کی آپ سروے کریں تو یہی ہوگا نا. سمجھ میں آ رہی ہے بات. اکبر ہمینا کا مطلب سب سے بڑا مسئلہ, سب سے بڑی ٹینشن. بھائی تیرا سب سے بڑا مسئلہ کہ یار میرے بچے میرے قابو میں نہیں ہیں, میری سب سے بڑی خواہش ہے میرے بچے انسان کے بچے بن جائیں. بھائی تیرا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے, بھائی اس کا سب سے بڑا مسئلہ اس کو خدا نخواستہ فالج ہوا ہوا ہے, اس کی بھی سب سے بڑی کوشش یہی کہ فالج ٹھیک ہو جائے اس کا. نبی دعا سکھا رہے ہیں یہ کبھی بھی ہمیشہ اللہ سے پناہ مانگو, اے اللہ یہ چیزیں میرے مسئلے تو رہیں, سب سے بڑے مسئلے نہ رہیں. سب سے بڑا مسئلہ ایک ہی ہو, آخرت. بھائی یہ مسئلہ ختم ہو گیا, کوئی دوسرا مسئلہ آ جائے گا آپ کے ساتھ. کیا خیال ہے, ادھر میری طرف دیکھیں, ادھر کیوں دیکھ رہے ہیں. ابھی آپ کا سب سے بڑا مسئلہ ہے میرا بیان سنیں, آپ بیٹھے. اچھا مجھے کچھ اس وجہ سے دیکھ رہے تھے آپ مجھے. اچھا ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, میں اس میں دیتا ہوں دعا میں. اچھا میں جمعے کی نماز کے بعد دیتا ہوں. تو سب سے بڑا مسئلہ جو میرا اور آپ کا ہو تو حدیث میں آتا ہے کہ اللہ سے دعا مانگو, لا تجعل الدنیا اکبر ہمنا. اے اللہ یہ دنیا کے جو بکھیڑے اور مسائل ہیں یہ ہمارا سب سے بڑا مسئلہ نہ ہو. سب سے بڑا مسئلہ ہمارا ایک ہو, بھائی کینسر ٹھیک ہو یا نہ ہو, آخرت صحیح ہو جائے. ہم نے ایسے علماء کو دیکھا ہے موت کے وقت شفا کی زیادہ فکر نہیں ہے ان کو کہ میں ٹھیک ہو جاؤں, فکر یہ ہے کہ بھلے مر جاؤں لیکن مغفرت ہو جائے آخرت میں. ہمارے ایک استاذ تھے, 45-50 سال بمشکل ان کی عمر ہوگی, بیمار ہو گئے بہت سخت. تو میں جب بھی ان سے ملنے کے لیے جاتا, ان کی عیادت کے لیے, عام طور پہ جب آپ بیمار کی عیادت کے لیے ملے تو بس وہ ایک ہی چیز کر رہا ہوگا, یار میں ٹھیک ہو جاؤں, بس میں ٹھیک ہو جاؤں, بس میں ٹھیک ہو جاؤں, فلاں ڈاکٹر. وہ اس کے علاوہ اس کی کوئی چاہت نہیں ہوتی. ہم جب ان سے ملنے کے لیے گئے تو بڑی شدید تکلیف میں, نلکیاں لگی ہوئی ہیں, ڈرپ چڑھ رہی ہے, بہت کمزور ہو گئے. ہم نے کہا کیسی طبیعت ہے, کہہ رہے طبیعت ٹھیک نہیں ہے, دعا کرو اللہ مجھے شفا دے دے. پھر تھوڑی دیر میں کہنے لگے بس دعا کرو اللہ مجھ سے آخرت میں حساب نہ لے. ہر تھوڑی دیر کے بعد, بھائی اگر میری زندگی ختم ہو رہی ہے تو بس دعا کرو اللہ مجھ سے آخرت میں حساب
نہ لے. دنیا دار آدمی کہتا ہے بس ختم ہو رہی ہے تو نہیں, ختم نہیں ہو, بس یہ دعا کرو, یہ میں مرنا نہیں چاہتا بھائی میں کسی بھی قیمت پہ. وہ اللہ سے مانگ بھی رہے ہیں کہ شفا, ہم اللہ کے بندے ہیں, ہم نے اللہ کے سامنے یہ تھوڑی کہنا ہے کہ اللہ تیری مرضی ٹھیک کرتا ہے تو کر دے, نہیں تو نہیں, یہ نہیں, ہم نے تو دعا تو یہی مانگنی ہے, اللہ ہم کمزور ہیں ٹھیک کر دے. بڑا مسئلہ اس سے بھی بڑا ہے, وہ کیا ہے؟ آخرت. کمپیئر ہے, کمپیریٹیو ڈگری ہے. اگر کوئی مسئلہ آپ کا سب سے بڑا ہے تو آخرت اس سے بھی بڑا مسئلہ ہونا چاہیے. اگر آپ کا مسئلہ آپ کی بیگم ہے تو آخرت اس سے بھی بڑا مسئلہ ہونا چاہیے. اکبر ہمنا, سب سے بڑا مسئلہ میرا اور آپ کا کیا ہونا چاہیے؟ اللہ. اب یہ ہم کبھی بیان میں سن لیتے ہیں, لیکن جب آپ پراپر یہ دعائیں مانگتے رہیں گے, اے اللہ میرا سب سے بڑا مسئلہ دنیا نہ ہو, تو دل پہ اثر ہوگا کہ نہیں ہوگا, اس کا استحضار ہوگا کہ نہیں ہوگا کہ میں تو اللہ سے بار بار یہی مانگتا ہوں کہ میرا سب سے بڑا مسئلہ دنیا نہ ہو, اور آج میں نے سب سے بڑا مسئلہ اس کو بنایا ہوا ہے. وَلَا تَجْعَلِ الدُّنْيَا أَكْبَرَ هَمِّنَا وَلَا مَبْلَغَ عِلْمِنَا, میری نالج کی انتہا بھی دنیا نہ ہو. آپ کی نالج گھوم پھر کے کس کی طرف آتی ہے؟ دنیا کی طرف. تو اس کا بھی وہی مفہوم ہے جو پہلے والے جملے کا مفہوم ہے. وَلَا مَبْلَغَ عِلْمِنَا وَلَا غَایَةَ رَغْبَتِنَا وَلَا تُسَلِّطْ عَلَيْنَا مَن لَّا يَرْحَمُنَا, اے اللہ کوئی ایسا شخص ہم پہ مسلط نہ کر جو ہم پہ رحم نہ کرے. ہر آدمی کے اوپر کوئی نہ کوئی ہوتا ہے. آپ گھر کے سربراہ ہیں تو عورت کے اوپر آپ مسلط ہیں, وہ یہ دعا مانگ سکتی ہے. آپ دفتر میں جاتے ہیں تو آپ کا باس آپ پہ مسلط, علاقے کا ناظم آپ پہ مسلط, صدر وزیر اعظم آپ پہ مسلط. تو اللہ جو بھی ہمارے بڑے ہیں ان کی طبیعت میں رحم کا جذبہ رکھ. وَلَا تُسَلِّطْ عَلَيْنَا مَن لَّا يَرْحَمُنَا وَلَا لا تجعل الدنیا اکبر ہمنا ولا مبلغ علمنا ولا غایت رغبتنا ولا تسلط علینا من لا یرحمنا. یہاں تک دعا ہے یہ, اور بہت ساری دعائیں. اللہم اجعل حبک احب الاشیاء الی, اے اللہ میں دنیا میں جتنی چیزوں سے محبت کرتا ہوں, میں نہیں کہہ رہا کہ وہ محبت ختم کر دے, اپنی محبت ان تمام چیزوں پہ غالب کر دے. سب سے محبت ہو, لیکن جہاں تیری محبت اور مخلوق کی محبت میں ٹکراؤ ہو وہاں غالب کون ہو؟ تیری محبت. کیا مطلب؟ کبھی کسی کو خوش کرنے کے لیے تجھے ناراض کرنا پڑے تو اس کو ناراض کر دوں, تجھے ناراض نہ کروں. جس سے زیادہ محبت ہوتی ہے اس کے لیے چھوٹے محبوب کو انسان ناراض کر دیتا ہے, چھوٹے کے لیے بڑے محبوب کو انسان ناراض نہیں کرتا. یہ نہیں ہوتا. وَاجْعَلْ خَوْفَكَ أَخْوَفَ الْأَشْيَاءِ إِلَيَّ, اے اللہ دنیا میں بہت ساری چیزیں ایسی جن سے انسان خوف زدہ ہوتا ہے اور ہونا چاہیے. تو میں یہ نہیں کہتا چیزوں کا خوف ہی ختم کر دے, لیکن اپنے خوف کو ان تمام خوفوں پہ غالب کر دے. اپنے خوف کو ان تمام خوفوں پہ, جہاں تیری نافرمانی ہو وہاں کسی سے نہ ڈروں میں, جو اکھاڑنا ہے اکھاڑ لو بھائی, نماز نہیں چھوڑ سکتا میں. ہوتا ہے نا, باس کہہ رہا ہوتا ہے آپ کو اجازت نہیں ہے نماز پڑھنے کی, بھائی آپ نے جو اکھاڑنا ہے اکھاڑ لو. ہمارے ایک رشتے دار تھے کیا ہیں, اللہ ان کی عمر میں برکت دے, شپ پہ تھے, کیپٹن. تو ان کے والد صاحب اتنا بیمار ہوئے کہ ہمارے نانا, بتانے میں کوئی حرج نہیں ہے, بیمار ہوئے نانا ہمارے, یعنی اب ظاہر ہے میں ماموں کی بات کر رہا ہوں نا پھر, یہ تو بیمار ہو گئے. وہ ان کو اطلاع دی گئی شپ پہ کہ آپ کے والد صاحب بستر مرگ پر ہیں, بس اب دنیا سے جانے والے. انہوں نے کمپنی کو کہا کہ میرے والد صاحب کی طبیعت بہت خراب ہے, میں اس آخری وقت میں اپنے باپ کے ساتھ ہونا چاہتا ہوں. وہ بتا رہے تھے خود. کمپنی نے کہا کہ چھٹی نہیں ہے آپ کو. انہوں نے کہا ایسی کی تیسی, صحیح پکڑو, چھٹی دینی ہے تمیز سے دو, نہیں دینی ہے تو میں چھوڑ کے جاؤں. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میرا باپ دنیا سے جا رہا ہے اور میں یہاں
कंपनी के लिए बैठा रहूं यहाँ पे, कंपनी बाद में है, बाप कौन है, पहले है। खैर वो दे दी उनको तमीज से छुट्टी, उन्होंने थोड़ी बदमाशी भी करनी पड़ती है, तो भाई छुट्टी दो मुझे, नहीं तो रखो किसी दूसरे बंदे को, ये मेरा हेडिक नहीं है। गैरत खत्म ना, मार्केट में गैरत ही नहीं है। तो बाप माँ ये रिश्ते ऐसे थोड़ी है कि आप कंपनी बॉस छुट्टी दे देंगे तो चला जाऊंगा, नहीं तो सर मैं मजबूर हूं। भाई तुम्हारे बाप को भी छुट्टी देनी पड़ेगी। तो ऐसे ही नमाज के लिए भी हमारे हजरत एक वाकया सुनाया करते थे, बस ये वाकया करके बयान ख़त्म करता हूँ। एक साहब को इस्लामाबाद में किसी कंपनी में जॉब मिली, तो कंपनी ने इनको इंटरव्यू के दौरान बता दिया कि आपको नमाज पढ़ने की इजाज़त नहीं होगी। इसने कहा मैं ये जॉब, हालांकि सारे इंटरव्यूज़ पूरे हो गए थे, सिलेक्शन हो चुका था इनको, लेकिन आखिरी में इनको ये बता दिया। उन्होंने कहा मैं नहीं करता ये जॉब, अच्छी खासी तनख्वाह थी। तो उसने कहा कि क्या आप पक्के नमाजी हैं? उसने कहा नहीं मैं तो नमाज नहीं पढ़ता। तो जब आप वैसे ही नहीं पढ़ते हैं भाई, तो फिर आपको क्या मसला है? उसने कहा मैं वैसे ही नहीं पढ़ता, सुस्त हूं, काहिल हूं, तुम्हारे मशवरे पे मैं नमाज छोड़ दूं यार? कंपनी के कहने पे मैं छोड़ दूं? खुदा कहेगा ना कि तेरा दिल अपना ही नहीं चाहता था, है भाई, तेरा अपना दिल नहीं चाहता था, तो नालायक था, लेकिन अब कंपनी और खुदा का मुकाबला हो रहा है तो इसको तूने खुदा बना लिया है। यानी हम इतना प्रोटोकॉल थोड़ी कंपनी को देंगे, बॉस को देंगे कि तू कह दे नमाज छोड़ दो, तू हमारा बाप है जो तू कह दे ये काम तो हम बाप के कहने पे ही। अगर आपका नमाज पढ़ने का मूड हुआ और अब्बा कह रहे नहीं पढ़ो, ऐसे मौके पे आदमी कहते हैं अब्बा मेरा अपना आज तो मेरा मूड बन गया है, मैं कैसे छोड़ दूं नमाज? तो यहां तो अब्बा को आदमी लिफ्ट नहीं कराता मेरे भाई, जो करने वाले होते हैं। बॉस को इतना बाप क्यों बना लेंगे हम? तो बॉस की चमचागिरी इतनी किया करो जितनी क़यामत में अफोर्ड कर सको। ये भी इंसान है, इतना ज्यादा फ्री नहीं कराया करो। मैं ये नहीं कह रहा अपने बॉस से बदतमीजियां शुरू कर दें, आप बदकलामियां शुरू कर दें, इज्जत देनी चाहिए, लेकिन अल्लाह से आगे थोड़ी निकालना है उसको, अल्लाह से आगे थोड़ी रखना है। तो हमारे हजरत को वो बड़ा पसंद आया बेनमाजी, कहा कि देखो गैरत है इसमें, इतनी बड़ी जॉब ठुकरा दी उसने। बोला भाई तुम्हारे कहने से मैं इसलिए अब नमाज नहीं पढ़ रहा कि कंपनी की तरफ से इजाजत नहीं है। तो कंपनी कौन होती है मुझे रोकने वाली? तुम चंद लाख रुपए तनख्वाह देके तुमने हमें गुलाम बना लिया है। तो अगर हम अल्लाह की नहीं मानते तो तुम्हारी भी नहीं मानते, ठीक है ना? तो तुम्हारी तो हम पहले ठुकराएंगे। तो गैरतमंद बेनमाजी, गैरतमंद बेनमाजी। खैर नमाज पढ़नी चाहिए, नमाज की वैल्यू कम नहीं है। तो ये है वजअल खौफ का अखवफल अशिया इलैया वक्तानी हाजात दुनिया बिशौक़ इला लिक़ाइक। ऐ अल्लाह अपनी मुलाकात का शौक इतना दे दे कि दुनिया की हाजतों की तमन्ना ना रहे। इतना शौक हो जाए कि इस दुनिया में सबसे बड़ा शौक ही ये बन जाए। तो फिर ये सानवी दर्जे में हो। और आखिरी जुमला इस दुआ का, वइज़ा क़ररत अयुन अहली दुनिया मिन दुनियाहुम फ़अक़रिर ऐनी मिन इबादतिक। ऐ अल्लाह जब लोगों की आंखें इस दुनिया से ठंडी हों, किसी का को पता चला कि बहरिया टाउन में 3 प्लॉट उसके नाम निकल आए, आंखें ठंडी हो गई, बताता फिर रहे हो भाई माशाल्लाह उधर रिश्ता हो गया, हाँ भाई मुफ्ती साहब का बयान असर कर गया है, आंखें ठंडी होती ना, गाड़ी आ गई, पैसा आ गया। तो अल्लाह उस वक्त मेरी आंखें अपनी इबादत में ठंडी करना, मुझे इबादत की ऐसी लज्जत दे दे, अपने सामने राज़ो न्याज और मुनाजात की, और अपने सामने दुआ मांगना और नमाज पढ़ना और तेरी तिलावत करना और तेरी इबादत करना, तेरे से ताल्लुक ऐसा हो जाए कि मेरी आंखें दुनिया से ठंडी ना हो। मुझे मजा किस में आए? तुझसे राज़ो न्याज करने में। यहां भी ये नहीं कहा जा रहा मुझे दुनिया नहीं देना, मुझे प्लॉट नहीं चाहिए, मुझे गाड़ी नहीं चाहिए। चाहिए भाई, कौन मुस्तगनी थोड़ी है अल्लाह से, सब कुछ चाहिए, लेकिन जो लज्जत हो ना, लज्जत वो इन चीजों में नहीं हो, इन टुकड़ों में, खिलौनों में। लज्जत किस में हो? आखिरत में, तुझसे ताल्लुक में। तो वो खरीद ले मुनाजाते मकबूला, क्योंकि दुआएं तो बहुत है ना, किन किन दुआओं पे बयान करते हैं। तो एक दिन हफ्ते को आपने जो उसमें लिखा हुआ है, हफ्ते को ये पढ़े, इतवार को, आसानी के लिए, तरतीब के लिए।
تو اس سے پورا ہفتہ 1 دن 2 دن 3 دن 4 دن پھر پڑھتے رہیں گے تو وہ دعائیں آہستہ آہستہ آپ کو یاد ہونا شروع ہو جائیں گی. پھر ایک دن آپ آٹو پے ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, جیسے میں بعض چیزوں پہ آٹو پے ہو گیا ہوں, خود بخود منہ سے نکلنا شروع ہو جاتی ہیں خود بخود. کچھ چیزیں ہیں وہ پھر کبھی بیان میں بتاؤں گا انشاءاللہ. تو وہ آٹو پہ آ گیا ہوں تو وہ خود بخود ہونا شروع, تو وہ آپ کو دعائیں آہستہ آہستہ خود بخود یاد, اور آپ کو محسوس ہوگا آپ کے دل کی کیفیت آہستہ آہستہ چینج ہو رہی. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے.